السلام علیکم حقیقی واقعات پر خوش آمدید آج ہم آپ کو ایک ایسے لازوال واقعے سے روشناس کرائیں گے جو صرف ایک کہانی نہیں بلکہ ہماری تاریخ کا روشن باب ہے ایک ایسا وقت جب مسلمان کا عمل اس کی زبان سے زیادہ طاقتور ہوا کرتا تھا جب صرف ایک نوجوان کے سچے وعدے نے ایک پورے قبیلے کے دلوں کو فتح کر لیا اور وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے یہ واقعہ ہے ایمان سچائی اور ایفائی عہد کا جو آپ کے دل کو جنجوڑ کر رکھ دے گا ویڈیو کے آخر تک آپ ہمارے ساتھ رہیں واقعہ شروع ہوتا ہے ایک نوجوان مسلمان سے جو حلال رزق کی خاطر اپنے وطن سے دور ایک نئے شہر میں مقیم تھا ایک چھٹی کے دن اس نے سوچا کہ کیوں نہ آج تفریح کی جائے اور وہ شکار کے لیے نکل پڑا اللہ کی شان کہ جب اس نے پرندے کو نشانہ بنایا تو نشانہ خطا ہو گیا وہ تیر پرندے کو لگنے کے بجائے قریب ہی کھیل رہے ایک معصوم عیسائی لڑکے کو جا لگا اور وہ وہیں دم توڑ گیا نوجوان بچے کو اٹھانے کے لیے باغا اتنے میں بچے کے والدین بھی آ گئے نوجوان نے سچائی سے بتایا کہ یہ قتل ارادتا نہیں غلطی سے ہوا ہے لیکن بچے کے والدین نے اور باقی رشتہ داروں نے ماننے سے انکار کر دیا اور مشورہ دیا کہ یہ معاملہ قاضی کے پاس لے جایا جائے انہیں یقین تھا کہ مسلمان قاضی سے انہیں انصاف ضرور ملے گا یوں اس نوجوان پر قتل کا مقدمہ چل گیا جب نوجوان کو قاضی کے سامنے پیش کیا تو قاضی نے پوچھا کیا ایسا واقعہ ہوا ہے اس نے کہا جی ہاں ہوا ہے قاضی نے کہا پھر دو میں سے کوئی ایک بات اختیار کر لو یا تو اس کے ورثہ کو راضی کر لو اور اگر راضی نہیں ہوتے ہیں تو پھر ان نفس بن نفس جان کے بدلے جان تمہیں پھانسی دی جائے گی چنانچہ اس نوجوان نے اس بچے کے والدین کو راضی کرنے کی کوشش کی مگر وہ کسی صورت پر راضی ہو ہی نہیں رہے تھے لہذا قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو جیل میں بیچ دیا جائے اور اگلے جمعہ کو جب نماز جمعہ پڑھ کر سزا دی جائے گی تو اس کی سزا کا فیصلہ بھی سنا دیا جائے گا چنانچہ اس نوجوان کو جیل بھیج دیا گیا جیل کا سپریڈنٹ عیسائی تھا اس نوجوان نے اس سے رابطہ کیا اور کہنے لگا میں مسلمان ہوں مجھ سے یہ معاملہ ہوا ہے اور میرے پیچھے میرا خاندان بھی ہے بچے بھی ہیں اور ان کو میرے اس معاملے کا پتہ نہیں اگر آپ مجھے اپنی ذمہ داری پر ریلیز یعنی رہا کر دیں تو جمعہ سے پہلے واپس آ جاؤں گا عیسائیوں کے دلوں میں اس زمانے میں مسلمانوں کے عفائی عہد کا بھروسہ بیٹھا تھا کہ وہ عیسائی کہنے لگا ٹھیک ہے تم چلے جاؤ اور جمعہ سے پہلے آ جانا جمعہ کے دن نماز کے بعد جب قاضی نے پوچھا فلاں بندہ کہاں ہے جیل کے سپریڈنٹ نے کہا، نے کہا اس میں اسے اپنی ذمہ داری پر بھیجا تھا مگر ابھی تک وہ آیا نہیں قاضی نے کہا ٹھیک ہے باقی مقدمات نمٹنے تک ہم انتظار کریں گے اور اگر اس وقت تک بھی وہ نہ آیا تو اس نوجوان کے بدلے ہم آپ کو پھانسی دیں گے کیونکہ آپ نے اس کو چھوڑا تھا اب عیسائی اور زیادہ پریشان ہوئے کہ بندہ بھی ہمارا مرا اور اب افسر بھی ہمارا فانسی چڑ جائے گا اسی دوران قاضی دوسرے کے مقدمات سمیٹنے میں لگ گیا گیا جب آخری بندہ نمٹ گیا تو قاضی نے جیل سپریڈنٹ کو بلایا اور کہا کہ ہم یہ حد آپ پر قائم کریں گے یہ بات سننے کے باوجود جیل سپریڈنٹ کے چہرے پر پریشانی کے آثار بالکل نہیں تھے چنانچہ وہ آرام سے قاضی کے قریب آ گیا لوگ حیران تھے کہ آج یہ کیا ہو رہا ہے اتنے میں کسی نے کہا جی آپ تھوڑی دیر کے لیے انتظار کر لیں کہ دور سے کوئی آدمی آتا نظر آ رہا ہے قاضی نے کہا ٹھیک ہے چنانچہ چند منٹ کے اندر وہی نوجوان دوڑتا ہوا آیا وہ پسینے میں پورا تر ہو چکا تھا اس نے آتے ہی سب سے پہلے اس جیل سپریڈنٹ سے معافی مانگی اور کہا کہ میرے راستے میں ایک دریا تھا مجھے تیرنا نہیں آتا تھا اور مجھے کشتی کے انتظار میں دیر ہو گئی جس کی وجہ سے میں اپنے وعدے پر پورا نہیں اتر سکا ورنہ میں وقت وقت سے پہلے پہنچ جاتا بہرحال اب میں پہنچ چکا ہوں مجھے قاضی صاحب کے سامنے پیش کر دیں جب عیسائیوں نے اس نوجوان کی ایفائی عہد کی یہ بات سنی تو بچے کے ورثا نے قاضی سے کہا قاضی صاحب اس نوجوان نے اگر عہد پورا کرنے کی یہ مثال پیش کر دی ہے تو ہم آپ کی موجودگی میں دو باتیں کرتے ہیں ایک تو بچے کے قتل کا مقدمہ واپس لیتے ہیں دوسرا اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتے ہیں ناظرین ایک وہ وقت تھا کہ کافر ہمارے عملوں کو دیکھ کر مسلمان ہو جاتے تھے وہ سمجھتے تھے کہ حقیقی معلوم میں مسلمان ہیں آج ہمیں اپنے اندر پھر سے وہی سچائی دیانت داری اور ایفائی عہد پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے کردار سے لوگ اسلام کی سچائی کو پہچانے اس واقعے پر آپ کے تاثرات کیا ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اس سنہری داستان کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور حقیقی واقعات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں جزاکم اللہ خیرہ